چینل کو سبسکرائب کیجئے لائک کیجئے اور ویڈیو کو سیڈ کیجئے کیجیے بلیکن دبانا نہ بھولے تاکہ ہماری لیٹسٹ ویڈیو آپ تک پہنچ سکے Salli ala Muhammadin, Salli ala Habibina, Salli ala. علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہم حاضر ہے حضرت بابا گور رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں ہم آپ تک ان کی پوری معلومات پہنچانے کی کوشش کریں گے آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ گجرات میں کس کے حکم سے تشریف لائے کہاں رکے اور کیوں آئے یہ سب پوری معلومات ہم آپ تک پہنچانے کی کوشش کریں گے تو بنے رہیے اس ویڈیو کے ساتھ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہم باغو رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں حاضر ہیں اور آج باغو رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی معلومات آپ تک پہنچانے کی کوشش کریں گے اور بنے رہے پورے ویڈیو میں انشاءاللہ شاء اب درگاہ کی زیارت کرتے ہیں تو پورے ویڈیو میں بنے رہے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک کریں اور ویڈیو کو سیئر کریں آئیے اب درگاہ کی زیارت کرتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پیارے ناظرین آج ایک نئے ولاق کے ساتھ آپ کی بارگاہ میں حاضر ہیں آج باوا گور رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار شریف کی زیارت کروائیں گے انشاءاللہ اور ان کی جو بھی معلومات ہم تک پہنچی ہے وہ آپ تک پہنچانے کی کوشش کریں گے حضرت باوہ گور رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا نام مبارک حضرت شیخ مبارک نبی رحمت اللہ تعالیٰ آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا نصب آپ کا نصب کیا تھا اس کا صحیح پتہ نہ لگا مگر کتابوں میں خاص طور پر اکابری نے گجرات کتاب میں آپ کے نام کے شروع میں سید ہونا لکھا ہے ویسے ہی کچھ کتابوں میں آپ کا شہید ہونا بھی لکھا ہے واللہ عالم بسواب حضرت بابا گور رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی پیدائش کا اب تک جو ان کی پیدائش کتنے سال کی تھی عمر تھی اور کون سی ہجری میں آپ تھے آپ کی تاریخی پیدائش کا پتہ سندی کتابوں میں تو نہیں ملا مگر وفات اکثر کتابوں میں ہجری سن سات سو پنچاسی بتائی گئی ہے اور آپ کی عمر شریف سو سال کی تھی اس کا بھی ذکر گلسن گجرات اکابرین گجرات کتاب میں لکھا ہوا ہے ان دونوں باتوں سے آپ کی پیدائش کا سال اندازن ہجری سن 685 ہونا ثابت ہوتا ہے حضرت باوہ گور رحمت اللہ تعالی علیہ کا وطن سودان آفریقہ اور ایبوشینیا حبس ایبوشینیا کی سرحدوں کے درمیان دو مقام ہے ایک نبا دوسرا سعیدیہ آپ اسی علاقے کے وطنی تھے اس لیے آپ کو نبی اور سیدی لکھا جاتا ہے اتحاس کی کتابوں میں سعیدیہ یا فارس اور سودان میں ہند آنے سوڈان سے ہند آنے والے کو سیدی یعنی سیدی بادشاہ کہتے ہیں نوبا سودان علاقے کا پورانا سرحدی قبیلہ ہے جہاں بڑے بڑے برزوگان دین پیدا ہوئے علامہ جامی علیہ رحمٰ نے فرمایا کہ حضرت ضن مصری علیہ رحمٰن کے والد گرا میں اسی قبیلے کے تھے حضرت مسیب علیہ رحمٰ سے روایت ہے کہ حضرت لکمان علیہ السلام کا نسبی تعلق نواء قبیلے سے تھا ایک رواج سے حضرت خجر اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ملاقات اسی قبل کے قریب ہوئی تھی حضرت باوا گور رحمت اللہ تعالیٰ علیہ سوڈان سے گجرات آنے کی وجہ گلسن گجرات کتاب میں لکھی ہے کہ آپ نے بہت مرتبہ حج بیت اللہ ادا کیا اور حج کے بعد مدینہ منورہ میں دربار حصالت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم میں حاضری دی سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے خواب میں حکم فرمایا اے مبارک نبی دین اسلام کی تبلیغ کے لیے گجرات جاؤ اور وہاں ایک جادوگرنی ماکھن دیوی ہے اس کے جادو سے ظلم سے لوگوں کو بچاؤ سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا حکم پاتے ہی لبے کہتے ہوئے سرکار کے دربار سے اپنے وطن عزیز نبا سودان کی طرف لوٹے اور وہاں سے گجرات کی طرف ہجرت فرمائی اور گجرات کی بندرگاہ گوگا بندر پر تشریف لائے وہاں سے رتن پور آ کر دیوی سے مقابلہ کیا اور اسے رفع دفع فرمایا کچھ روایتوں میں یہ بھی ملتا ہے کہ آپ کو سرکار غوث آدم اور حضرت سجنا احمد کبیر رفائی علیہ رحمہ نے بھی خواب میں گجرات جانے کی اور تبلیغ کرنے کی بشارت فرمائی تھی حضرت باوا گور رحمت اللہ تعالی علیہ کے پیر و مشید کے بارے میں کچھ یوں معلومات ہے کلشن گجرات کتاب میں لکھا ہے کہ آپ حضرت اسماعیل ابن صدیق جبروتی کے دستحق پر سلسلے حضرت سلسلے احمدیہ رفایہ شوہر وردیہ میں مدینہ شریف میں مرید بنے تھے آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا سلسلہ خلافت روزت الانصاب تذکرت السالحین الصالحین مخضًَ وغیرہ کلمی کتابوں میں حضرت سیدنا عبد الرحیم بن محمد احمد رفاع صورتی علیہ رحمہ سے روایت ہے کہ حضرت شیخ مبارک نبی بابا غور علیہ رحمہ کو حضرت بابا قمبر علیہ رحمہ سے سلسلہ رفائیہ کی بھی خلافت حاصل تھی یہ خلافت آپ کو مدینہ شریف میں حاصل ہوئی حضرت بابا غور رحمت اللہ تعالی علیہ کی کئی کرامت ہے اس میں سے آپ کو ایک کرامت مختصر جو ہے آپ کو سنا دیتا ہوں خدا نے آپ کو ولایت ابراہیمی سے نوازا تھا تو آپ کی کرامت بھی یہ تھی کہ آپ گرم گرم کھانے کو کف گیری کی طرح ہاتھ سے نکال لیتے تھے اور مندر کے بوتوں سے حوضرس حوض سے یا تالاب سے لوٹا لوٹا پانی بھی منگوایا کرتے تھے آپ کی زندگی کے مزید حالات اذکار اسرار محبوبت تاریخ وغیرہ کتابوں میں پڑھے آپ کی یہ کرامت دے کر وہاں کے ہندو راجہ اور برہمن مسلمان ہوئے یوں آپ نے اسلام کو پھیلایا تھا تو پیار ناظرین یہ مقتصر معلومات تھی جو حضرت باغ و رحمت اللہ تعالی کی تھی اور ان کی پوری معلومات کے لئے آپ درگاہ پر ویزید کرے یا اولیاء گجرات اکابن گزرات گلسن گزرات جو کتاب ہے اس پر اسے آپ پڑھیں انشاءاللہ ان کی اور دوسرے کئی اولیاء کرام کی معلومات آپ کو ملے گی اور باغ اور رحمت اللہ تعالی علیہ کا یہ پارٹ ون ہے تو انشاءاللہ ان کی پوری دوسری جو معلومات ملے گی انشاءاللہ پارٹ ٹو بھی بنایا جائے گا تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ